چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے، چاند تارے ہی کیا دیکھتے. یار آپ لوگوں سے میں کوئی زیادتی نہیں کر رہا، میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ بھی میرے ساتھ مل کر آقا کے سناخاں بن جائیں. بننا چاہتے ہیں سبھی؟ کوئی زبان خاموش رہے، محبت سے سارے مل کر کہیں چاند تارے ہی کیا. یہ پیر مہر علی شاہ صاحب، نام سنو نا سب نے، پیر مہر علی شاہ صاحب کے پڑپوتے تھے پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ. ان کا لکھا ہوا خوبصورت نعت کلام مجھے حکم دیا گیا، اس لیے میں چند اشعار پڑھ رہا ہوں. ویسے میرا اپنا ذہن تو سارے کلام پنجابی کے پڑھنے کا تھا، لیکن مجھے حکم انتظامیہ کی طرف سے جن نعتوں کا ہوا میں وہی نعتیں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں. اس لیے سارے حضرات محبت سے ساتھ دیں، تیر سے بھی آواز آئے. چاند تارے ہی کیا دیکھتے، چاند تارے ہی کیا، چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے، چاند تارے ہی کیا دیکھتے رہ گئے. ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے، ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے. کہیے ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے. ہم تارے دیکھتے رہ گئے، نور ہی نور تھا دیکھتے رہ گئے. ان کو عرض و سما دیکھتے رہ گئے، اور معجزہ تھا وہ ہجرت میں ان کا سفر، معجزہ تھا وہ ہجرت میں ان کا سفر. دشمنان خدا دیکھتے رہ گئے، ان کو سما دیکھتے رہے.